पंजगोर नेशनल पार्टी के मरकजी रहनुमा और बलूचिस्तान असम्बली में डिप्टी पार्लिमानी लीडर मीर रहमत साले प्रीमियर लीग के फाइनल मैच के अख्ताम पर खिताब कर रहे हैं। आइए उनकी ज़बानी सुनते हैं कि वो क्या कह रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मर्चिए ये में क्रिकेट टूर्नामेंट है और स्पेशली पंजगूर प्रीमियर लीग तमाम टीम आना तमाम नौजवान आना दिले जोलांकिया को मुबारकबादी दें और स्पेशली इधे मुंतजमीन क्या यहाँ गुंजवाने अंदाजिया बुर्दोबारिया वती अमा किरदार अदा कुर्त के यक प्लेयर है यक स्पोर्ट्समैन ये के आई जिम्मेदारी भी मन उम्मीद कनी के एवढे इवेंट बाजे नजदीकी बन यकी दुनिया को और बाजे अंडरस्टैंडिंग बनते हैं और इलाका माहौल तहा यक शर्रे मुस्बत असर कपीते मन ये प्रोग्राम गप्पांचे सारी मना इंतहाई खुशी बूता के केएमसी बुनिस्ताना आई पूरा बलुस्तान आ रहा बल्कि पाकिस्तान लेवल आई विन कुर्तगत मां यकरंदे पदा संगतान मुबारकबादी दी कि आया अमा की एक सफीर है एक एम्बेसडर है किरदार भी आए होती मेहनत आगो होती लगन आगो एक अपारा साबित को और मना फखरी गप्पा भी के मन पैदा बूत को हमें आका चे पंजगूर है मन जानक भी पंजगूर है नामा और पंजगूर है टैलेंटेड अमा खिलाड़ी यानी नाम के रोशन भी तमाम पंजगूर है वो हमारा फख्र है शुमे सरा और तमाम स्पोर्ट्समैन आना फख्र है मर्ची शुमे दीवाना शुमे क्रिकेट एसोसिएशन है प्रेसिडेंट डीएफए पंजगूर है प्रेसिडेंट आई होतेदारान डीएफए प्रेसिडेंट तारा मन इनवाइट करता शुमे पियाफा गोमा गोनिंगो मन हमें समझी के पंजगूर है मुश्किलात और यक अजीब डिप्रेशन है माहौल ये दूर करने के वायदे रहा हमें स्पोर्ट्समैन आ क्या ही नहीं किरदार था भरपूर अंदाजिया भी और मैं ये समझी के ये मैचा ची मैं कसान साले जाग के दा मौजूद हाँ आप बकायदा हमें माहौल अडॉप्ट करना और चा मुआशरती बुराइयां चे दरकाया चा मनफी एक्टिविटीज दरकायन थे और नेगेटिविटी है नेमगा नरवंते जो तमाम नौजवान दा मौजूद है मन गोशुमा चीजें गुजारिशात कनी के मर्ची यक मुश्किल सूरत हाल है मेश में डिस्ट्रिक्ट भी या सूबा भी बदमनी एक लेर आता आप बदमनी हौसला शिकनी करने की हमारा स्पेशली उतनी नौजवान आना तालीम ने मगर रागिब करनी की बच्चा तो जब तक नवाने काबिल न बे तई जैन सिविलाइज नबी तई ता अदम बर्दाश्त अमा बीमारी आ जन्म जूरी इंसान के वानी तालीम याफ्ता भी आई ता टॉलरेंस से यक बलाए मादा जन्म जूरी यक की दुमियारा बर्दाश्त से जुमरिया गुड़े एक की दुमियारा एहतराम था संगता दुनिया तहा इखलाक और एहतराम अमा सिलाहें कि आरा कस आरा इतना शुमा नौजवान खिलाड़ी उस्तादगी शुमे हर कुजा मर्तबिया के मिल ली शुमा हमें इंप्रेशन है पेदे के शुमा रोल मॉडल और हमें इंप्रेशन है बुजुर्ग के शुमा स्पोर्ट्समैन ही और शुमेता नेगेटिविटी तासुब फर्क दर बदनीयती तंग नजरी मबीते और शुमा अगर स्पोर्ट्स से निमगा तवज्जो दे ये बात वसीए फील्ड है इंतहाई अहमियत आमिल फील्ड है
انتہائی مقدم اور مقدس فیلڈ ہے کہ ہمیشہ تا تئی تا ہما جذبہ پیدا با یکی دومی واسطہ منتو زندگ با مرچی چی ہیں ماحول چیا خراب ہے خود غرضی لالچ فرق درک تنگ نظری ایچا کینسر بیماری اچھے گنتے رہے من ہمیں امید کنی یہ تمام برائیاں چے بالاتے ماوتی تمام قوم آرا انسانیت آرا ہر انسان آرا ہما عزت دیا کہ اللہ تعالیٰ یا بحیثیت مسلمان مارا ہمیں گپ گشتہ کہ ہر انسان ایک عزت ہے ہر انسان ایک عزت نفس ہے ہر انسان ایک وجود ہے ہر انسان ایک کردار ہے احترام مارا کنی کی سنگتا مرچی ماں ویڈنگ ٹیم آرا بلو ڈائمنڈ بنسان آرا مبارکباد دیں کہ آیا اشت وکٹا کٹت اور دومی نمبر ٹیم چتکان چیلنجز کیا فائنل میچ آتا اور میں سمجھی کہ تمامی ٹیموں کے حصہ ضرورتا یہ سہرا تمامی ٹیمانی کھلاڑیوں آئی کپتانانی سرا رو کہ یہ پریمیئر لیگ کامیابی کیا اسپانسر کنک بوتا ڈسٹرکٹ چیئرمین اور پنجگور رائفلے نے مگا اور ماں ہمیں امید کنی کہ دائی ڈسٹرکٹ کے تمام انتظامی ادارہ میدہ نوجوان نسل خیارہ داروں اور ہمیں وڑی میچ انٹرٹینمنٹ منعقد کنا اور نوجوانانا سپورٹ کنا اور شرین جوانی اندازیا تاکہ نوجوانانی حوصلہ افزائی بھی چا مایوسی چا منفی سوچا چے درمیان سنگتا میں کوشش بوتا بحیثیت نیشنل پارٹی ایک نمائندہی میں کوشش بوتا میں ہر ٹیم باقی مارا عوامہ موقع داتا میں کوشش بوتا کہ ماوتی سپورٹس مین آنی حوصلہ افزائی یہ بکنا وہ سگن چکرہ ہم بعضیں ذمہ دار سنگت نندو کے ادھے یوتھ فیسٹیول اسپورٹس فیسٹیول ٹورنامنٹ پولیس گراؤنڈا منعقد کنائن تگیتا ماچا پروونشل گورنمنٹ فنڈنگ کنائن تگیتا کہ آٹے ماں گورنمنٹ ایسا ہی تا انو ہم منی کوششیں مارا اما خوشی و اما توفہ کہ ایم سی بنستانہ کے داتا من انو شمارا گشگاؤں کہ من یک کوشش کنگا ون قریب کہ ایم سی بنستان سربراہی پدا آل بلستان ٹورنامنٹ منعقد کنگی آنڈر پاسز ہمیں وڑا بی ایف اے پنجگور سنگتانی سربراہی اور عیدگے میں ارچی کے سیول سوسائٹی سنگتا میں صحافی حضرات اور عیدگے نوٹیبل زانی ہم 5 ملین لاگت انشاءاللہ آل پاکستان فٹبال ٹورنامنٹ اذا منعقد کنک بھی with میوزیکل اینڈ مشاعرہ تمام چیز ایک فیسٹیولی مکسی بھی انشاءاللہ میں کوشش بھی کہ مخلوق چا ڈپریشن اتر بھی ایشیا چی علاوہ میں کوشش بوتا کہ ماوتی سپورٹس میں نانی حوصلہ افزائی یہ بکنا ماں مرچیش میں ٹیم توسطہ میچ ہے گا یہ انتہائی اہم پروگرام توسطہ ماں مرچی اناؤنس کنی کہ ماں 5 نوکے اسٹیڈیم میں کارا ودن ویک اسٹارٹ کرنے گاؤں اب فٹبال اسٹیڈیم آئیے امپریشن ہمیشہ آئیے میسج ہمیشہ کہ پنجگور نوجوانہ رگو اسپورٹس گو زانتا گو تعلیم دوستی اور مرچی ہمیں گراؤنڈ تا اشتاعت گا اے ماڈل آئی اسکول یک تاریخ ہے یک نام داری اور ایشیت وانوں کے نوجوان مرچی اب پروونشل اینڈ فیڈرل گورنمنٹ سروسز آئیں تھا ایز اے سیکٹری کار آیا 21 گریڈ 20 گریڈ اب پیداوار ماڈل آئی اسکول ہے مرچی یہ پروگرام میں توسطہ یہ ہم اعلانہ کریں کہ ان قریب within 15 days 15 روز کے اندر ماڈل آئی اسکول آ رہا 415 ملین پروجیکٹ کار اسٹارٹ بھی اور واقعی اس طرح ایک ماڈل شیپ دیا with all accessories اور سولر سسٹم آگو ماڈل اسکول شیپ چینج بھی انشاءاللہ اور میں کوشش ہیں کہ دیم تیرا علاقے میں وزٹ آؤں ماوتی سنگتانی صلاح مشوریہ علاقہ نوٹیبلزانی صلاح مشوریہ اسپورٹس آ رہا تعلیمی ادارے آنا بیسک انفراسٹرکچر کے ہستے ہیں آئیے بات توجہ بھی دیا بلے یک اہمی چیز بدمنی یک توک لانت تھی آئیے سرش میں تمام نوجوانانی کردار روٹی
کہ اگر یک موٹرسائیکل یسرا میں گونڈوی شہید کنک بھی جنک بھی اگر ادا یکی دومیارا بد کے دومیارا جنتارا الزام جام کردار کشی آئی کا یہ چیز تاریخ اور قوم تباہ کرنا من ہمیں امیدہ داری کہ ماں شما اے اوڑے منفی چیزانی حوصلہ شکنیاں کرنا ماں گوے گپاں کو یک رندے پدا